बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। ऑडिटिंग BBA 8 लेक्चर 3, इसमें हमारा आज का टॉपिक है वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन में हम मीनिंग एंड डेफिनेशन ऑफ वेरिफिकेशन, ऑब्जेक्टिव्स, डिफरेंस बिटवीन वॉचिंग एंड वेरिफिकेशन ये आज डिस्कस करेंगे। और फिर एक टॉपिक इसका 6 पॉइंट टेक्निक्स ऑफ वेरिफिकेशन, ये इंशाल्लाह अगले लेक्चर में हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो वेरिफिकेशन मीन्स इंस्पेक्शन, ऑब्जर्वेशन, इंक्वायरी, कंप्यूटेशन, एनालिसिस। इससे पहले हमने ओचिंग पढ़ी थी। तो ओचिंग में हमने पढ़ा था कि ओचिंग केयरफुल एग्जामिनेशन है उन तमाम डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस का जो किसी भी अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स की बैक पे होते हैं। यानी जब हम अपनी अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स को उनकी डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस यानी ओचर, स्टेटमेंट, इनवॉइसेस के साथ चेक करते हैं, इस प्रोसेस को कहते हैं ओचिंग। अब जब ओचिंग के बाद ऑडिटर अपने आप को सेटिस्फाई करता है तो ऑडिटर मज़ीद उस हर आइटम्स ऑफ द बैलेंस शीट को जब सर्टिफाई करता है उन ओचिंग प्रोसेस के ज़रिए, तो ये कहलाता है वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन मींस प्रूविंग द ट्रूथ और कन्फर्मेशन, यानी जो हमारे पास हकीकत है, जो ट्रूथ है, उसको प्रूव करना और उसको कंफर्म करना, उसको सर्टिफाई करना, ये होता है वेरिफिकेशन। यानी ओचिंग का काम जर्नली ऑडिट में जूनियर स्टाफ करता है, लेकिन वेरिफिकेशन का जो काम है ये ऑडिटर सीनियर स्टाफ के साथ खुद करता है, क्योंकि यहाँ पे ऑडिटर हर आइटम को, बैलेंस शीट का हर आइटम, तमाम एसेट्स और लायबिलिटीज़ को वेरीफाई करता है। ये वेरिफिकेशन फिज़िकल भी हो सकती है, ये वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्री भी हो सकती है। तो लिहाजा जब ऑडिटर अपने आप को फिज़िकली और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के लिहाज से सेटिस्फाई करता है किसी भी एसेट्स और लायबिलिटी के हवाले से, ये प्रोसेस कहलाता है वेरिफिकेशन। Verification is an auditing process in which the auditor satisfies himself with the actual existence of assets and liabilities appearing in the statement of financial position। यानी ऑडिटिंग में ये एक प्रोसेस है वेरिफिकेशन, जिसके ज़रिए ऑडिटर अपने आप को सेटिस्फाई करता है विद एक्चुअल एग्जिस्टेंस की, आया ये एसेट्स और लायबिलिटी फाइनेंशियल सारी बैलेंस शीट जो हमारा स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन होता है उसमें मौजूद है कि नहीं। Thus verification includes verifying the existence of assets and liability। इसलिए वेरिफिकेशन क्या है? इंक्लूड है, जो कि वेरीफाई करता है लाइबिलिटीज़ और एसेट्स की एग्जिस्टेंस बैलेंस शीट में। अब उसकी एग्जिस्टेंस को कैसे वो करेगा, इंशाल्लाह हम टेक्निक्स में पढ़ेंगे, 6 पॉइंट टेक्निक्स में। लेकिन उसकी एग्जिस्टेंस के जो आइटम आपके बैलेंस शीट में लिस्टेड है, एसेट साइड पर भी और आपकी इक्विटी साइड पे, तो क्या वो फिजिकली और डॉक्यूमेंट्री एग्जिस्ट करती है या नहीं। वेरिफिकेशन इज़ अ प्रोसीजर ऑफ कंफर्मिंग बैलेंस शीट आइटम विद डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। यहाँ ये बात कही गई है कि वेरिफिकेशन क्या है, ये प्रोसीजर है जिसके ज़रिए हम बैलेंस शीट आइटम को उनकी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के साथ कंफर्म करते हैं, उसको प्रूव करते हैं कि हाँ ये बिल्कुल ठीक ठाक है, इसमें किसी किस्म की एम्बेजलमेंट या फ्रॉड या एरर नहीं है। तो लिहाजा दिस प्रोसेस इन ऑडिट एज अ वेरिफिकेशन, जब ऑडिटर खुद सीनियर स्टाफ के साथ बैलेंस शीट आइटम को प्रूव करता है और उसकी कंफर्मेशन करता है। स्पाइसर एंड पेजलर कहते हैं verification of assets involves an inquiry into the value, ownership and title, existence in possession, the presence of any charge on the assets। Verification of assets
انوالوز، یعنی یہ کہتا ہے کہ ویریفیکیشن آف ایسٹس ایک انکوائری ہے. اس میں کیا انوالو ہوتا ہے؟ اس میں ایک انکوائری انوالو ہے انٹو دا ویلیو، جو ویلیو ایسٹس کی، یعنی مطلب ویریفیکیشن میں ویلیویشن ہوتی ہے آپ ایسٹ کہ آیا یہ صحیح طریقے سے بیلنس شیٹ میں ویلیو ہو گئی ہے، اس کی ویلیویشن صحیح طریقے سے ہو گئی ہے. اونرشپ ان ٹائٹل، یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس کی اونرشپ کس کی ہے، اس کا ٹائٹل یعنی اس کی اونرشپ کس کی ہے، بزنس اونرشپ ہے یا کسی دوسرے شخص کے ساتھ یہ ایسٹ بلانگ کرتا ہے. ایگزسٹنس اینڈ پوزیشن، اس کی وجود کہاں ہے اور یہ کس کے قبضے میں ہے، یعنی یہ ایگزسٹ کرتا بھی ہے اور کس کے قبضے میں ہے. دا پریزنس آف اینی چارج آن دا ایسٹس، اور کیا اس ایسٹس کے اگینسٹ کوئی چارج ہے. تو چارج کا مطلب کہ یہ کسی کے ساتھ تو مارگیج نہیں ہے، مطلب ایسٹ تو ہے اس بزنس کا، تو کیا اس ایسٹس کے اگینسٹ بزنس نے کوئی لون تو نہیں لی ہے. تو لہٰذا ایسی انکوائری کو ویریفیکیشن کہتے ہیں، ایسے پروسیس کو جس میں ایسٹس کے متعلق ان تمام چیزوں کی جانچ پڑتال ہوتی ہے اور اس کو کنفرم کیا جاتا ہے، اس کو ویریفائی کیا جاتا ہے، ایسا پروسیس ویریفیکیشن کہلاتا ہے. اب ویریفیکیشن کی کیا آبجیکٹیو ہے، کس لیے ویریفیکیشن کی جاتی ہے، تو کچھ یہاں پہ آبجیکٹیوز ہم نے مینشن کیے ہیں جو کہ یہ ہے: ٹو شو کریکٹ ویلیویشن آف ایسٹس اینڈ لائبلٹیز، یعنی یہ سب سے پہلا آبجیکٹیو ہے ویریفیکیشن کا آڈٹ میں کہ آپ نے یہ شو کرنا، آپ نے یہ دکھانا ہے کہ آیا ویریفیکیشن کے ذریعے کہ ایسٹس کی جو ویلیویشن ہو گئی ہے اور لائبلٹیز کی یہ صحیح ہے، کریکٹ ہے کہ نہیں. دوسری ہے ٹو نو ویدر دا بیلنس شیٹ ایگزبٹ a true and fair view of the state of affairs of the business. آپ نے یہ جاننا ہے کہ آیا جو بیلنس شیٹ کاروبار کا ہے، جس بزنس کا ہے، جس فرم کا ہے، جس کمپنی کا ہے، کیا وہ ٹرو اینڈ فیئر ویو یعنی صحیح اور منصفانہ نظر آتا ہے. ٹرو اینڈ فیئر ویو کا کیا مطلب ہے؟ ٹرو اینڈ فیئر ویو مینز that financial statement is free from material misstatements and faithfully represent the financial performance and positioning of an entity. True and fair view کا کیا مطلب ہے؟ True and fair view کا مطلب ہے کہ فائنانشل اسٹیٹمنٹ جتنی بھی ہے، اگر وہ بیلنس شیٹ ہے یا پروفٹ ان لاس ہے یا انکم اسٹیٹمنٹ، یہ فری ہے فرام میٹیریل مسٹیٹمنٹ، یعنی اس میں کسی قسم کی میٹیریلی غلطی نہیں ہے، اور یہ فیتھفلی ریپرزینٹ کرتا ہے فائنانشیل پرفارمنس اور فائنانشیل پوزیشن آف این اینٹی. یہ ہوتی ہے ٹرو اینڈ فیئر ویو. تو لہٰذا آڈیٹر نے ویریفیکیشن کے ذریعے یہ جاننا ہے کہ جو بیلنس شیٹ بزنس کا ہے کیا یہ ٹرو اینڈ فیئر ویو دکھا رہا ہے یا نہیں. تیسری آبجیکٹیو ہے ٹو پوائنٹ آؤٹ دا اونرشپ اینڈ ٹائٹل آف دا ایسٹس. آڈیٹر نے ویریفیکیشن کے ذریعے ایسٹس کی اونرشپ اور ٹائٹل کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ یہ کس کی اونرشپ میں ہے، کس کی ٹائٹل ہے، اس کی انٹائٹلمنٹ کون ہے، اس کا مطلب یہ کس کی پوزیشن، مطلب یہ اس کی اونرشپ کس کے پاس ہے. چوتھی ہے ٹو فائنڈ آؤٹ ویدر ایسٹس ور ان ایگزسٹنس. یہ بھی فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ آیا ایسٹس موجود ہے یا نہیں ہے، ویسی ایسٹ کو بیلنس شیٹ میں لکھا گیا ہے. پانچویں یہ ہے ٹو ڈیٹیکٹ فراڈ اینڈ ایرر ایف اینی. یہ تو آڈٹ کا آبجیکٹیو ہے کہ تو ویریفیکیشن کی بیسک آبجیکٹیو بھی ہوگی کہ آڈیٹر نے ویریفیکیشن کے دوران کسی بھی قسم کا فراڈ یا ایرر جو ہوگا اگر ہو اس کو بھی ڈیٹیکٹ کرنا ہے. نیکسٹ ہے ٹو فائنڈ آؤٹ ویدر دیئر از این ایڈیکویٹ انٹرنل کنٹرول ریگارڈنگ ایکوزیشن، یوٹیلائزیشن اینڈ ڈسپوزل آف ایسٹ. یعنی آڈیٹر نے ویریفیکیشن پروسیس کے دوران یہ جانچنا ہوگا کہ کیا ایسٹ جب ایکوائر ہوتا ہے تو کیا اس کے لیے ایک پراپر انٹرنل کنٹرول سسٹم ہے کہ نہیں. ایک بندہ تمام ایسٹس کی خریداری بھی کر سکتا ہے، اس کے ساتھ یہ پاور ہے، اس کو یوٹیلائز بھی خود کر سکتا ہے اور اس کو ڈسپوز اپ بھی خود کر سکتا ہے.
تو لہٰذا اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ون مین شو ہوگا تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ کچھ نہ کچھ آپ کو فراڈ کا احتمال ہو سکتا ہے. لیکن اگر ایک پراپر انٹرنل کنٹرول سسٹم ہو، یعنی ایک مطلب چین آف کمانڈ ہو، تو اس میں پھر تمام لوگ ایک غلطی کے ساتھ یا ایک فراڈ کے ساتھ متفق ہونا یعنی مشکل ہوتا ہے. تو لہٰذا آڈیٹر نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آیا ایکوزیشن آف ایسٹ اس کے لیے ایک پراپر فورم ہے، ایک پراپر انٹرنل کنٹرول سسٹم ہے، یوٹیلائزیشن کے بارے میں بھی، اور ساتھ ساتھ جب ایسٹس مطلب اپنی لائف پوری کرتا ہے تو کیا اس کی ڈسپوزل کے لیے بھی کوئی پراپر انٹرنل کنٹرول سسٹم ہے یا نہیں ہے. نیکسٹ ہے ٹو ویریفائی دا ارتھمیٹک ایکوریسی آف دا اکاؤنٹس. ویریفیکیشن پروسیس کے دوران آڈیٹر نے تمام یعنی ان اکاؤنٹس کی ارتھمیٹک یعنی جو حسابی ایکوریسی ہے اس کو بھی دیکھنا ہوگا، ویریفائی کرنا ہوگا. اور نیکسٹ ہے ٹو انشور دیٹ دا ایسٹ ہیو بین ریکارڈڈ پراپرلی. اور یہ بھی دیکھنا ہے، انشور کرنا ہے کہ آیا یہ ایسٹ جو ہے یہ پراپرلی ریکارڈڈ ہے یا نہیں. تو یہ تھی کچھ آبجیکٹیوز جو کہ ویریفیکیشن کے ہے. اس کے علاوہ مختلف آبجیکٹیوز اور بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ مین آبجیکٹیو ہے ویریفیکیشن کی. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں پرپز آف ویریفیکیشن کی. ویریفیکیشن کس پرپز کے لیے کی جاتی ہے؟ ویریفیکیشن انیبل ان آڈیٹر ٹو کنفرم دا ریزلٹ آف اوچنگ. ویریفیکیشن کیا کرتا ہے؟ آڈیٹر کو انیبل کرتا ہے جو ریزلٹ اس نے اوچنگ کے دوران دیکھے ہے اس کی کنفرمیشن کے لیے، یعنی اس کو ویریفائی کرنا، اس کو سرٹیفائی کرنا ویریفیکیشن میں ہوتا ہے. اباؤٹ دا اونرشپ، کس چیز کے بارے میں؟ اباؤٹ دا اونرشپ آف دا ایسٹس، دا ایگزسٹنس آف دا ایسٹس اینڈ لائبلٹی. تو لہٰذا اس کے بارے میں جب آڈیٹر اپنی آپ کو کنفرم کرتا ہے جو اوچنگ پروسیس کے دوران اس کی ریزلٹ یعنی اوچنگ پروسیس کے دوران اس کے سامنے آئے ہو، تو لہٰذا اس کی کنفرمیشن ویریفیکیشن میں ہو جاتی ہے. Verification is essential to discharge the legal duty imposed on the auditor by Companies Ordinance subsection 3 of section 255. یعنی ویریفیکیشن ضروری ہے آڈیٹر کے لیے، جو کہ اس کی لیگل اوبلیگیشن بنتی ہے، لیگل ڈیوٹی بنتی ہے انڈر دا کمپنیز آرڈیننس 1983 اپنی دا کمپنی آرڈیننس 1984 سب سیکشن 3 آف سیکشن 255 کہ آڈیٹر نے ہر چیز کو تارولی ایگزامن کرنا ہے اور اس کی ویریفیکیشن کرنی ہے اور بعد میں اس کی رپورٹ سبمٹ کرنی ہے. اس رپورٹ یعنی رپورٹ سبمیشن کے لیے آڈیٹر کے پاس پہلے سے اپنے آپ کو ہر چیز پہ مطمئن کرنا ہے، اور وہ ہو سکتی ہے ویریفیکیشن کے دوران کہ آڈیٹر ہر چیز کا مطلب تارو ویریفیکیشن کرے گا، تب وہ انیبل ہوگا کہ وہ رپورٹ سبمٹ کر سکے گا. اور اس کے بعد ویریفیکیشن انیبل ان آڈیٹر ٹو سبمٹ دا رپورٹ ایڈریس ٹو دا شیئر ہولڈر. اور اس کے بعد یعنی ویریفیکیشن کے بعد آڈیٹر اس قابل ہوگا کہ وہ اپنا رپورٹ جو ہے وہ شیئر ہولڈر کو سبمٹ کرے گا جن لوگوں نے اس آڈیٹر کو آڈٹ کے لیے اپوائنٹ کیا ہے. تو یہ تھی پرپز آف ویریفیکیشن. اب ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ ہمارے اوچنگ اور ویریفیکیشن کے درمیان کیا ڈفرینس ہے. اوچنگ مینز دا ایگزامینیشن آف ڈاکومنٹری ایویڈنسز آف ٹرانزیکشن. جس طرح میں نے پہلے کہا کہ اوچنگ کا مطلب ہے کہ ایگزامینیشن آف ڈاکومنٹری ایویڈنسز کہ ٹرانزیکشن کی جو ڈاکومنٹری ایویڈنسز ہے اس کا ہم ایگزامینیشن کرتے ہیں، اس کی انالیسس کرتے ہیں. وائل ویریفیکیشن مینز پروونگ دا ٹروتھ. لیکن ویریفیکیشن کا مطلب ہے کہ اس ٹروتھ کو پروو کرنا جو ہماری اوچنگ میں تھی. The important points of difference between اوچنگ and verification are below. یہ ہماری ڈفرینٹ پوائنٹس ہے جس کے ذریعے ہم اوچنگ اور ویریفیکیشن میں ڈفرینس کر سکتے ہیں. سب سے پہلے پوائنٹس، پھر اوچنگ اور پھر ویریفیکیشن. نیچر آف کے لحاظ سے تو نیچر کے لحاظ سے اوچنگ از این ایکٹ آف کمپیئرنگ انٹریز ان دا بکس آف اکاؤنٹس ود ڈاکومنٹ. یعنی اوچنگ کا نیچر ہے کہ اس میں آپ نے انٹریز کو بکس آپ اکاؤنٹس میں جو انٹریز ہے اس کو کمپیئر کرنا ہے ود ڈاکومنٹری ایویڈنس. لیکن ویریفیکیشن کا نیچر کیا ہے؟ ویریفیکیشن از دا پروسیس آف فزیکل ایگزامینیشن آف ایسٹس اینڈ لائبلٹی. لیکن ویریفیکیشن میں آپ ایسٹس اور لائبلٹیز کی فزیکل ایگزامینیشن کرتے ہیں. ان دونوں میں یہ فرق ہے. وہاں صرف ڈاکومنٹری ایویڈنس دیکھے جاتے ہیں
ट्रांजेक्शन्स के साथ, यहाँ पे फिजिकल एग्जामिनेशन होती है, बेस ऑन द बेसिस डिफरेंस ऑन बेसिस। ओचिंग इज बेस्ड ऑन डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। ओचिंग की बुनियाद जो है वो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, यानी ओचर्स, स्टेटमेंट्स, इनवॉइसेस, एग्रीमेंट्स, इसी तरह कॉरेस्पॉन्डेंस। वेरिफिकेशन इज बेस्ड ऑन फिजिकल इंस्पेक्शन। वेरिफिकेशन में ज़्यादातर ऑडिटर फिजिकल इंस्पेक्शन करता है, एज वेल एज डॉक्यूमेंट्री, दोनों। मतलब वॉचिंग में सिर्फ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस देके जाते हैं, लेकिन वेरिफिकेशन में फिजिकल और डॉक्यूमेंट्री दोनों देके जाते हैं। एग्जिस्टेंस एंड द बेसिस ऑफ एग्जिस्टेंस डिफरेंस है। ओचिंग इंडिकेट दैट एसेट्स इन लायबिलिटी शुड एग्जिस्ट, यानी ओचिंग से हम ये एग्जामिन करते हैं कि एसेट्स और लायबिलिटी शुड एग्जिस्ट, कि एसेट और लायबिलिटी अवेलेबल है, मौजूद है। बट वेरिफिकेशन सर्टिफाइज द एग्जिस्टेंस ऑफ एसेट्स एंड लायबिलिटीज इज ऑन द डेट ऑफ बैलेंस शीट, लेकिन वेरिफिकेशन उसको सर्टिफाई करता है कि बैलेंस शीट के डेट पे जो हमारे एसेट्स और लायबिलिटीज़ है ये मौजूद है या नहीं, उसकी सर्टिफिकेशन वेरिफिकेशन में मिलती है। नेक्स्ट, वैल्यूएशन। ओचिंग डज नॉट कंसर्न विद द वैल्यूएशन ऑफ एसेट्स एंड लायबिलिटीज। ओचिंग में एसेट्स और लायबिलिटीज की वैल्यूएशन नहीं होती। ओचिंग में सिर्फ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस देखा जाता है, बट वेरिफिकेशन इंश्योर करेक्ट वैल्यूएशन ऑफ एसेट्स एंड लायबिलिटीज ऑन द डेट ऑफ बैलेंस शीट, यानी डेट ऑफ बैलेंस शीट पे एसेट्स और लायबिलिटीज की करेक्ट वैल्यूएशन को इंश्योर करता है वेरिफिकेशन। वर्किंग स्कोप। ओचिंग इज जनरली डन बाय जूनियर मेंबर ऑफ ऑडिट स्टाफ। जैसे मैंने पहले कहा कि ओचिंग का जो प्रोसेस है ये ज़्यादातर अक्सर जो जूनियर स्टाफ होती है ऑडिट टीम में वो परफॉर्म करती है, क्योंकि वहाँ पे हर एक ओचर हर एक ट्रांजैक्शन के साथ चेक किया जाता है और फिर उसकी एक रिपोर्ट बनाई जाती है जो कि सीनियर ऑडिटर्स को सबमिट की जाती है, और एक लिस्ट बनाई जाती है तमाम एरर्स की, तमाम फ्रॉड्स की, तमाम मिसिंग ओचर की। तो लिहाजा ये ओचिंग होती है जो कि जूनियर स्टाफ करती है। वेरिफिकेशन ऑफ एसेट्स एंड लायबिलिटीज इज डन बाय द ऑडिटर हिमसेल्फ विद द असिस्टेंस ऑफ सीनियर ऑडिट स्टाफ। लेकिन वेरिफिकेशन जो है ये ऑडिटर या तो खुद करता है और या अपने साथ सीनियर स्टाफ जो होता है मेंबर्स ऑडिट के, उसके साथ वेरिफिकेशन का प्रोसेस जो है वो खुद करता है उसकी मदद से। तो लिहाजा वर्किंग स्कोप भी दोनों के डिफरेंट हैं। ऑन द बेसिस ऑफ सिग्निफिकेंस, यानी अहमियत के लिहाज से, तो ओचिंग जिस तरह हमने कहा था कि एसेंस ऑफ ऑडिटिंग और बिग बोन ऑफ ऑडिटिंग, यानी बगैर ओचिंग की हम वेरिफिकेशन भी नहीं, बगैर ओचिंग की ऑडिट ही नहीं हो सकती। तो लिहाजा ओचिंग इज द एसेंस और बिग बोन ऑफ ऑडिटिंग। वेरिफिकेशन इज द इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ, वेरिफिकेशन सिर्फ एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है, यानी ओचिंग बुनियाद है, बैकबोन है, लेकिन उसके बरक्स वेरिफिकेशन एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है ऑडिटिंग की। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम फिर कल पढ़ेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे 6 पॉइंट्स टेक्निक्स ऑफ वेरिफिकेशन। आज तक हमारा यही टॉपिक्स थे, इसमें फिर आपको कोई मुश्किल हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।